حضور نے ارشاد فرمایا جب کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کا جو سلسلہ اعمال ہے منقطع ہو جاتا ہے، عمل کے کھاتے کلوز ہو جاتے ہیں، لیکن فرمایا تین سلسلے ایسے ہیں جو ختم نہیں ہوتے، تین کھاتے ایسے ہیں جو جاری رہتے ہیں. اللہ اکبر. سب سے پہلے صدقہ جاریہ، دوسری بات میرے حضور نے ارشاد فرمایا علم جس سے لوگ نفع پائیں. اللہ اکبر. علم کسی کو سکھا دیا، وہ تسلسل باقی رہے. ہمارے استاد قبروں میں چلے گئے، لیکن آج ہزاروں طلباء کو اور لاکھوں عوام کو ان کے دیے ہوئے جو سبق تھے، جو انہوں نے ہمیں پڑھایا، آج ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں، تو ان کی روح کو اس کی برکت پہنچ رہی ہے، پھر یہ ان کے استاد، پھر ان کے استاد. تو علم نافع یہ کبھی بھی کھاتے کلوز نہیں ہوتے. اور تیسری بات میرے حضور نے فرمایا نیک اولاد جو ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتی ہے، یہ صدقہ جاریہ ہے، یہ کبھی بھی ختم ہونے والا سلسلہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ اولاد اگر نیک ہے، اہتمام سے دعا نہیں بھی کرے گی تو دن میں کتنی مرتبہ کہے گی ربنا اغفر لی والے والدیا، اے اللہ مجھے بھی بخش دے، میرے ماں باپ کی بھی مغفرت کر دے. ایک شخص کے پانچ بیٹے ہیں، چار بیٹیاں ہیں، تین بیٹے ہیں، چار بیٹیاں ہیں، تو اب سارے نمازی ہیں، تو روزانہ پانچ نمازوں میں کتنی مرتبہ ربنا اغفر لی والے والدیا. تو اولاد والدین کے لیے اسپیشل دعا کرتی ہے جو ہے وہ نماز کے اندر، اور اگر اولاد صالح نہیں ہے تو نماز کے اندر دعا کرنا تو دور کی بات ہے، چونکہ وہ نماز نہیں پڑھتی، صالح نہیں ہے تو دعا کیا کرنی ہے. ایسی اولادوں کو بھی میں جانتا ہوں جنہوں نے اپنی سکی ماں کا جنازہ نہیں پڑھا، سکے باپ کا جنازہ نہیں پڑھا. ویسے ایک ایسے بد نصیب کو میں جانتا ہوں جس نے واقعہ تو نہیں پڑھا، آیا ہی نہیں، قبرستان میں بھی نہیں آیا، لیکن بہت سارے ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو قبرستان میں آئے ہیں لیکن اپنے باپ کا، اپنی ماں کا جنازہ نہیں پڑھا، جنازگاہ میں کھڑے رہے، جنازہ نہیں پڑھا. آپ سوچتے ہوں گے کوئی ایسا بد نصیب بھی ہو سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں ایسے بد نصیب لوگوں کو آپ بھی جانتے ہیں. یہ کون بد نصیب ہیں؟ جنہیں جنازہ آتا نہیں، ساری زندگی لوگوں کے جنازوں میں رسمن کھڑے ہو کے آ جاتے ہیں. جنازہ آتا ہو تو کچھ پڑھے، جاتے ہیں ہر جنازے میں ہیں لیکن نماز جنازہ ہی نہیں آتی، تو کھڑے ہو کے لوگوں کو دیکھ کر کے سلام پھیر دیا، لوگوں کو دیکھ کر کے ہاتھ چھوڑ دیے اور جو ہے وہ جنازہ پڑھنے گئے تھے. اور جب اپنے ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں تو کیا سارے کام چھوڑ کے جنازہ سیکھتے ہیں؟ کہ ساری زندگی لوگوں سے فراڈ کیا، دھوکہ کیا، آج اپنی سکی ماں کو دھوکہ تو نہ دوں، آج اپنے سکے باپ سے تو فراڈ نہ کروں. ساری زندگی جو لوگوں سے فراڈ کرتا رہا، پھر ایک دن اپنی سکی ماں سے بھی فراڈ کیا، اپنے سکے باپ سے بھی فراڈ کیا. اور مجھے بتاؤ شخص سے بڑا کوئی بدبخت ہو سکتا ہے کہ جو اپنی سکی ماں سے فراڈ کرے اور وہ بھی مرنے کے بعد، سکے باپ سے فراڈ کرے، اس کی لاش پڑی ہوئی ہو اور وہ اس سے فراڈ اور دھوکہ کر رہا ہو، اگر اس کے اندر ضمیر ہو تو ڈوب کے مر جاتا کہ میں اپنی ماں سے فراڈ کر رہا ہوں اور اپنے باپ سے فراڈ کر رہا ہوں. تو یہ کتنی بڑی بد نصیبی ہے کسی اولاد کی اور کسی ماں باپ کی بھی، کہ اس کی اولاد بھی اس کے لیے جنازہ پڑھنے کی صلاحیت نہیں رکھتی ہے. اور وہ کتنے خوش نصیب ماں باپ ہیں جن کا جنازہ خود اولاد پڑھاتی ہے. اتنی صلاحیت اور اس قدر اللہ نے ان کو خیر کی توفیق دی ہے کہ وہ خود اس قابل ہے اور اس منصب پہ ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کا خود جنازہ پڑھائے. کوئی جنازہ پڑھائے بڑی برکت ہے، لیکن جس خلوص سے بیٹا دعا کر سکتا ہے کوئی اور تو نہیں کر سکتا ہے. تو اپنی اولادوں کو نماز جنازہ سکھاؤ، اپنی اولادوں کو دین سکھاؤ، یہ عادی بن جائیں نماز کے، تاکہ بعد از انتقال دعاؤں کے سلسلے جاری رہیں. جو شخص روزانہ اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا مانگے، والدین زندہ ہوں تب بھی، فوت ہو گئے ہوں تب بھی، علماء فرماتے ہیں ساری زندگی اس کے رزق میں بے برکتی نہیں آ سکتی. تو اپنے ماں باپ کو خوش رکھیے گا اگر زندہ ہیں تو، اور اگر فوت ہو گئے ہیں تو ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ کبھی بھی موقوف نہ ہونے دیجئے گا. پنج گانا نمازوں میں تو دعا چلتی ہی رہتی ہے، اس کے علاوہ بھی دعا مانگے. اللہ آپ کو، مجھے، سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، ہم سب کے ماں باپ کی مغفرت فرمائے.
لبيك يا رسول الله لبيك لبيك لبيك.